السلام علیکہ یا ابا عبد اللہ الحسین، یا ابا الفضل العباس، میرا دل آپ کے لیے، آپ کے حرم کے لیے تڑپتا ہے مولا. مولا حسین، خدا سے ہمارے لیے مدد چاہیے، مدد طلب کیجیے. میں اور میری بیوی، ان دونوں کو شفا دے دیں مولا، ہم دونوں کو، تاکہ ہم دوبارہ اربعین پر آپ کے قبر پر آپ کی زیارت کرنے کے لیے آئیں. ایک اور مومن لکھتے ہیں، تمام وہ دوست جو امام حسین چینل چار میں کام کرتے ہیں، سب کو السلام علیکم. کہتے ہیں، اگر حرم میں گئے تو میرے لیے دعا کیجئے گا، میرا دل بڑا بے چین ہے، مولا سے دعا کریں، ایک بار آ کر مولا کی دہلیز کو بوسہ کر لوں آ کر. میرا نام فاطمہ ہے، 20 سال ہیں، ایک مشکل ہے مجھے جو میرا دل بہت پریشان رہتا ہے، بہت دل تنگ ہے میرا مولا. مولا میری مشکل کو حل کیجئے. آپ کو آپ کی والدہ کی قسم، مولا میری دعا قبول فرمائیے. السلام علیکہ یا ابا عبد اللہ الحسین، السلام علیکہ یا ابا الفضل العباس. مولا عباس، آپ کو بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی قسم دیتی ہوں، میری مدد کیجئے. مولا میری مشکل سے مجھے نجات دیجئے. مولا آپ میرے دل سے خوب واقف ہیں. مولا حسین، آپ سے دلی تمنا ہے، کسی اور کو نہیں پایا کسی سے کہوں. مولا آپ میری دلی خواہشوں کو جانتے ہیں. مولا آپ پر میری جان فدا ہو جائے. مولا عباس، مولا عباس میری دعائیں قبول فرما لیجئے. ایک اور مومن لکھتے ہیں، کہتے ہیں، امام حسین چینل علیہ السلام چینل کی خدمت کرنے والے سب اراکین کی خدمت میں السلام علیکم. پھر لکھتے ہیں، السلام علیکہ یا ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام. مولا آپ جانتے ہیں بہت بدبختی میں میرا وقت گزر رہا ہے، مجھے اس بدبختی سے نجات دیجئے. مولا ہر پریشانی میں میں تو فقط چپ ہی ہو سکتا ہوں، بس مولا میری خاموشی ہے، آواز آپ کی سننا چاہتا ہوں. مولا میری دعا قبول فرمائیے. پھر ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام. مولا مجھے نا امید نہ کیجئے. مولا میرے بیٹے کو ایک صحیح سالم تندرست و توانا بیٹا عطا فرمائیے، میرا بیٹا بہت تڑپتا ہے اولاد کے لیے. پھر ایک اور مومن لکھتے ہیں، کہتے ہیں، السلام علیکم یا حسین. مولا آپ پر قربان ہو جاؤں. مولا آپ کو واسطہ دیتا ہوں آپ کے پاکیزہ عزیزوں کا. مولا میرے بابا کا ایک مسئلہ رکا ہوا ہے، میرے بابا ایک پریشانی میں مبتلا ہے، ان کے اس مسئلے کو حل فرمائیے. ہمارے گھریلو حالات ٹھیک نہیں ہیں، مولا ہمارے لیے نظر کرم کیجئے. ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم. مولا آپ کو صحت دیں، تندرستی دیں، میرے لیے دعا کیجئے، امام حسین علیہ السلام کے حق کا واسطہ، مولا عباس علیہ السلام کے شرافت کا واسطہ. مولا ایک مشکل میری زندگی میں ہے، میری مشکل کو حل کیجئے. میں آ جاؤں، امام حسین علیہ السلام کی پابوسی کروں آ کر. مولا میں شادی کے مسائل میں مبتلا ہوں، مولا میرے ازدواجی مسائل حل فرمائیے. مولا خاص دعا ہے آپ سے،
مولا حسین میری مدد کیجئے، میری مشکل حل ہو جائے۔ السلام علیکم یا حسین۔ امام حسین سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بیٹے حسین۔ مولا حسین، مولا مجھے کربلا کی زیارت نصیب کیجئے۔ مولا میں بہت زیادہ حاجت مند ہوں، آپ سے چاہتا ہوں۔ مولا میری عاقبت بالخیر کرنا۔ مولا اگر آپ چاہتے ہیں مجھے حلال روزی پہنچ جائے تو مجھے خود پہنچا دیجئے۔ مولا آپ سے چاہتا ہوں کبھی بھی تنگ دست نہ رہوں۔ مولا آپ اپنی اور مولا عباس کی زیارت میرے نصیب میں لکھ دیجئے۔ مولا پھر ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، مولا عباس آپ پر سلام ہو میرا، میرے دل و جان سے آپ پر سلام ہو، آپ پر میرے قلب سے سلام ہو۔ مولا میری تمام امید آپ سے ہی وابستہ ہے۔ مولا میرے پالنہار ہیں آپ، آپ کے جد بزرگوار کو سلام ہو میرا، آپ کو واسطہ دیتا ہوں آپ کی والدہ مطہرہ کا، آپ کی بیٹی سکینہ کا واسطہ دیتا ہوں۔ مولا حسین کرم کیجئے، مجھے اپنی زیارت کی لیاقت عطا فرما دیجئے۔ ایک اور مومن کہتے ہیں، بسم رب الحسین، سلام ہو امام حسین علیہ السلام جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ ایک ناشکر انسان کی طرف سے آپ پر سلام ہو مولا، میرا نام یحییٰ ہے۔ مولا میں آپ کے مقام کو نہیں پہچان سکتا، مولا آپ بہت بلند ہیں۔ مولا مجھے اتنا پتہ ہے آپ دل کے حالات جانتے ہیں، آپ دل کی باتیں یہیں پہ رہتے ہوئے سمجھ جاتے ہیں، بس میں نے جو نہیں لکھا ہے نا مولا آپ خود جانتے ہیں، مجھے عطا فرمائیے۔ مولا اپنی گداگری کی توفیق دے دیجئے، میں آپ کے در پہ آ کر آپ سے سوال کروں۔ ایک اور مومن کہتے ہیں، السلام علیکم یا مولایا، مولا بہت زیادہ گناہ گار ہوں، میرا دل گناہوں کے مرض میں مبتلا ہے۔ مولا میرے پاس آنکھوں کے اشک کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ مولا حسین آپ پر رونے کے علاوہ میری کوئی نیکی نہیں ہے، میں کسی کو نہیں رکھتا۔ مولا چاہتا ہوں آپ کے در پہ آ کے امام زمان علیہ السلام کے ظہور کی دعا کی کروں۔ مولا میری دعائیں قبول فرمائیے۔ اللہم اجل ولیک الفرج۔